موضوعات پر دے دے ان کو کہ پرسوں آپ بیٹھ جائیے. اس پر سراسل دونوں موضوعات پر سراسل بحث مکمل ہو گئی ہے. اس پر بحث مکمل ہو گئی. آپ لوگ چار گھنٹے مسلسل آپ لوگوں نے بات کی ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں میرے خیال میں کہ یہ بحث مکمل ہو گئی اس موضوع پر. سپیکر صاحب مجھے دو منٹ دے دیں, میں ان کو جواب دیتا ہوں. جی زمرک صاحب, میں ان کو اگر مجھے دو منٹ دے دیں مہربانی ہوگی, میں آپ کو بتا دوں کچھ چیزیں. ابھی اتنی باتیں کی ہیں ان کو سننے دیں. زمرک صاحب بسم اللہ, موقع کس نے بات کی یہاں پر؟ نہیں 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 اس طرح نہیں. آپ اگر ہاؤس کو سمجھنے نہیں لیں گے تو میں برخاست کرنا چاہتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے, نہیں تو ہم والا یہ نہیں ہے کہ یہ اسمبلی آج ختم